आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज का हमारा सबक सूरतुल बकरा के रकू नंबर 3 पे मुश्तमिल है। रकू नंबर 3 जो है वो 9 आयात पे मुश्तमिल है, जिनमें से हम पहली 5 आयात का आज तर्जमा करेंगे, तर्जमा और मुख्तसर तशरीह करेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो आप लोग तवज्जो कीजिए और गौर से लफ्ज़ों के मानी सुने, देखें, उसका स्क्रीनशॉट लें और फिर आप उसको याद करें, ठीक है इंशाअल्लाह ताला। चलें देखते हैं हम आज के रुकू में अल्लाह ताला क्या किससे मुखातिब हैं और उसमें इन आयात में हमारे लिए क्या सबक निकलता है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं रुकू सूरतुल बकरा रुकू नंबर 3 और आयत नंबर शुरू होती है 21। आज आयत नंबर 21 से 25 तक का मुतालिया करेंगे हम इंशाअल्लाह ताला। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं या अय्युहन्नासु उबुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। या अय्यु ए हन्नासु लोगो, ए लोगो। या जो है वो हर्फ़ निदा है, अन्नास का मतलब है लोग। या अय्युहन्नासु ए लोगो, सुबुदू इबादत करो, फिल अमर है उबुदू इबादत करो, तुम सब इबादत करो। रब्बकुम अपने रब की, रब्बकुम अपने रब की, रब्बा रब पालने वाला और कुम का मतलब है तुम्हारा, मतलब अपने रब की इबादत करो। अल्लाज़ी जिसने, खलक़कुम तुम्हें पैदा किया, जिसने तुम्हें पैदा किया, खलक़ा पैदा किया, उसने पैदा किया, कुम तुम्हें, खलक़कुम तुम्हें पैदा किया, वल्लज़ीना और वो जो, वल्लज़ीना वो जो, मिन क़ब्लिकुम मिन से, कबल पहले, उर्दू में भी ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है कबल, कुम तुम, मिन क़ब्लिकुम तुम से पहले, लअल्लकुम शायद के तुम, लअल्ला शायद, कुम तुम, लअल्लकुम शायद के तुम, या हो सकता है कि तुम, ताकि या ताकि तुम, ताकि तुम भी इसका तर्जुमा होता है ताकि। तत्तकून, तत्तकून का मतलब है डरो या बचो या परहेज़गारी इख्तियार करो, परहेज़गार बन जाओ। तो आपको पता है कि यह आयात सूरह बकरा की मदीना में नाज़िल हुई और उस वक्त अभी जो काफिर थे वो ज़ाहिर है अपनी हरकतों में लगे हुए थे, मुसलमानों को तकलीफ़ें देने और मुखालफत करने के लिए शिद्दत थी, जंग की तैयारियां करते रहते थे और मुसलमानों को तंग करते थे। तो अल्लाह ताला ने उनको इस आयत में सबसे पहले अल्लाह ताला ने तौहीद का पैगाम दिया, तौहीद का, कि तुम लोग एक अल्लाह को रब मानो। या अय्युहन नासु बुदू रब्बकुम, ए लोगो अपने उस रब की इबादत करो। अब देखें अल्लाह ताला ने उन्हें सिर्फ हुक्म ही नहीं दे दिया, हालांकि अल्लाह ताला सिर्फ हुक्म भी दे सकते थे कि तुम इबादत करो, लेकिन अल्लाह ताला ने साथ दलील भी दे दी, उनको समझाने की भी कोशिश की कि ये लोग अगर हट धर्म है या ज़िद्दी हैं तो हो सकता है कि इस दलील को सुन के ही उनके दिल में कुछ नरमी आए और वो कुछ सोचने पे मजबूर हो जाएं कि शायद हम गलती पे हैं तो हम ठीक हो जाएं। तो अल्लाह ताला ने उन्हें दलील भी दी कि देखो, सबूत भी दिया उन्हें तौहीद बारी ताला का कि देखो तुम उस रब की इबादत करो जिसने तुम्हें पैदा किया। अब ये तो कितनी आसान चीज़ थी सोचने के लिए कि इंसान सोचे कि मैं कहाँ से आया हूँ, मुझे किसने पैदा किया है, तो फ़ौरन इंसान मान सकता है अल्लाह की इस बात को। लेकिन वो लोग इतने ज़िद्दी, हट धर्म और नाफरमान थे कि इतनी बड़ी दलील के बावजूद भी वो अल्लाह ताला पर ईमान नहीं लाए। अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैंने तुम्हें भी पैदा किया और जो तुमसे पहले लोग थे उनको भी मैंने पैदा किया ताकि तुम परहेज़गार बन जाओ या तुम अल्लाह से डरो और तुम जहन्नम की आग से बच जाओ। अब देखें अल्लाह ताला ने इसमें ना सिर्फ उनकी मिसाल दी कि तुम्हें पैदा किया, बल्कि इसके साथ साथ उनके आबा अजदाद की भी मिसाल दी। वो क्यों? क्योंकि वो अपने आबा अजदाद को पूजते थे, वो उनके बुत बना लेते थे, वो उनकी कब्रों पे जाके मांगते थे, उन्होंने उनके बुत बना के रखे हुए थे खाना काबा में। तो अल्लाह ताला ने उनको इसलिए फरमाया कि तुम्हें भी मैंने पैदा किया और जिनको तुम पूजते हो उनको भी मैंने ही पैदा किया था। तो उस रब से डरो, उस रब को
ایک مانو اس کو، اس کی عبادت کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تو دنیا میں انسان کو بھیجا ہی عبادت کے لیے۔ اللہ تعالیٰ کا جو مقصد تھا انسان کو دنیا میں بھیجنے کا، واحد مقصد یہی تھا کہ وہ انسان اللہ کی عبادت کرے، کیونکہ آسمانوں پہ فرشتے اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مصروف رہتے تھے، اور اللہ تعالیٰ نے زمین پہ جب چاہا کہ اللہ کی زمین میں بھی تعریف کی جائے، اس کی عبادت کی جائے، تو اس نے انسان کو بنا دیا۔ اب انسان کے لیے اللہ تعالیٰ نے حکم بھی فرما دیا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ، میں نے انسانوں اور جنوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے ہی پیدا کیا ہے۔ اب عبادت ہی جو نہ کرے اور جو اللہ کے اس حکم کو نہ مانے، اس کا کیا فائدہ؟ وہ تو اپنے پہ ظلم کر رہا ہے، اپنی آخرت خراب کر رہا ہے۔ لیکن یہ چیز ان کو سمجھ نہیں آئی کافروں کو۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ایک اور مثال دی اللہ تعالیٰ نے کہ شاید یہ کسی طرح ہی سمجھ جائیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الذی، وہ جو یا جس نے، جعل بنایا، لکم تمہارے لیے، الارض زمین کو، فراشن بچھونا، والسماء اور آسمان کو، بنان چھت۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس نے تمہیں صرف بنایا ہی نہیں، پیدا ہی نہیں کیا، بلکہ تمہارے رہنے کا ٹھکانہ بھی کر دیا۔ زمین کو تمہارے لیے بچھونا بنا دیا اور آسمان کو تمہارے لیے چھت بنا دیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے انسان کو نہ صرف پیدا کیا بلکہ اس کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے ہر طرح کا سامان بھی اسے فراہم کر دیا۔ پھر اللہ تعالیٰ مثال دیتے ہیں وَأَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً، وَأَنزَلَ اور نازل کیا، وَأَنزَلَ اور نازل کیا، من السمائی، من کا مطلب سے، السمائی آسمان، اور نازل کیا آسمان سے، ماءً، پانی کو ماءً کہتے ہیں۔ تو آسمان سے پانی نازل فرمایا اللہ تعالیٰ نے بارش کی صورت میں، فَأَخْرَجَ پس نکالا، بِہِ اس سے، فَأَخْرَجَ پس نکالا، بِہِ اس سے، پانی سے اللہ تعالیٰ نے کیا نکالا؟ من الثمرات، پھل، پھل اللہ تعالیٰ نے پیدا کیے، رزقاً لکم تمہارے رزق کے لیے۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ کی عنایت اور اس کی مہربانی اور اس کی رحمت کہ اس نے نہ صرف انسان کو بنایا بلکہ اس کے رہنے کی جگہ بھی دی، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی جسمانی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے آسمان سے پانی نازل فرمایا جس سے پھل اگائے، اور طرح طرح کے میوے اللہ تعالیٰ نے پیدا کیے جو انسان کی خوراک کی ضروریات کو پورا کر سکیں۔ لیکن ان کو یہ مثال بھی سمجھ نہ آئی کافروں کو۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَلَا تَجْعَلُوا، پھر صاف الفاظ میں، واضح الفاظ میں اللہ تعالیٰ نے شرک کی مذمت کر دی اس آیت میں۔ پہلے توحید کا اثبات کیا مثالیں دے کے، اور پھر اللہ تعالیٰ نے شرک کی مذمت اور نفی کر دی اس آیت میں۔ فرمایا فَلَا تَجْعَلُوا پس نہ بناؤ، لِلَّهِ اللہ کے لیے، اندادن شریک، اندادن ندن کی جمع ہے، ندن واحد ہے، اندادن جمع ہے، کہ شریک نہ ٹھہراؤ۔ اب شریک ٹھہرانے سے کیوں منع فرمایا؟ کیونکہ کفار مکہ جو تھے وہ اللہ تعالیٰ کو تو مانتے تھے کہ اللہ ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ سمجھتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں ہماری سفارش کرنے کے لیے کچھ لوگوں کا، کچھ ہستیوں کا ہونا ضروری ہے، جس کے لیے انہوں نے اپنے بزرگوں کے، اپنے باجداد کے ایک تو بت بنا رکھے تھے، دوسرے وہ فرشتوں کو اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں کہتے تھے، اور یہ سمجھتے تھے کہ یہ جو بت اور یہ فرشتے ہیں یہ ان کے سفارشی ہوں گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس چیز سے منع فرمایا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ فَلَا تَجْعَلُوا لِلَّهِ اندادًا، تم اللہ تعالیٰ کے لیے، پس اللہ کے لیے شریک نہ اللہ کے ٹھہراؤ، اندادن، وَأَنْتُمْ اور تم، تعلمون جانتے ہو، وا اور انتم تم، تعلمون جانتے ہو، کیا جانتے ہو؟ مطلب یہ کہ جانتے ہو، وہ عربی پڑھتے ہیں، عربی سمجھتے ہیں، ان کو سب پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں کہ تمہیں میں نے پیدا کیا، تمہارے لیے چھت دی، تمہارے لیے زمین کو فرش بچھونا بنایا، تمہارے لیے رزق اتارا، پانی نازل کیا، یہ ساری چیزیں اللہ ہی نے کی ہیں، یہ ان کے دل جانتے تھے، لیکن وہ اپنی ازلی دشمنی، تعصب، ہٹ دھرمی اور اپنی انا کی وجہ سے وہ اس بات کو ماننے کو تیار نہیں تھے۔ اور اللہ تعالیٰ تو دلوں کے راز جانتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم جانتے ہو سب چیزیں، پھر بھی تم یہ کچھ کر رہے ہو۔ وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ، وا اور ان اگر، تم ہو، فی میں، ریبن شک میں، اگر تم شک میں ہو، مما اس بارے میں جو،
مما اس سے جو نزلنا ہم نے نازل کیا علی عبدنا اپنے بندے پر، فاتو پس لے آؤ، بصورت ایک صورت، من مثلی ہی اس جیسی۔ آپ نے دیکھا کہ یہ پہلی آیت جو تھی، آیت نمبر 21 اور آیت نمبر 22، ان دونوں آیات میں توحید باری تعالیٰ کا ذکر تھا اور اس بات توحید کے دلائل اللہ تعالیٰ نے دیے اور شرک سے منع فرمایا۔ اب یہ جو دوسری آیت آ رہی ہے، اس میں رسالت کی تائید کی گئی ہے، رسالت کا ثبوت دیا گیا ہے اور رسالت پر ایمان لانے کا حکم ملتا ہے ہمیں اس آیت میں، اور ساتھ ساتھ کتابوں پر ایمان، الہامی کتابوں پر ایمان۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اچھا آپ کو پتہ کہ جتنے بھی انبیاء علیہ السلام اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بھیجے ہیں، سب اپنے اپنے علاقوں کے لیے آئے تھے، اپنے اپنے لوگوں کو تعلیم دینے کے لیے آئے تھے، اور یہ کہ سب نے ہی توحید، رسالت اور آخرت کی تعلیم دی تھی۔ اور یہ قرآن پاک کے بنیادی جو 3 موضوعات ہیں، جو تمام انبیاء علیہ السلام کے ادیان میں موجود تھے، مذاہب میں موجود تھے، 3 بنیادی عقائد، توحید، رسالت اور آخرت، ان تینوں کا ذکر، ان تینوں کا خلاصہ سورہ بقرہ کے 3 رکوع کی ان آیات میں ہمیں ملتا ہے۔ پہلے 3 رکوع کی 5 آیات میں ہمیں ملتا ہے تینوں احکامات کا یا تینوں عقائد کا خلاصہ، جس میں پہلا ہو گیا یا ایھا الناس اعبدوا ربکم، کیا لوگوں اپنے رب کی عبادت کرو، اس میں توحید کا ذکر آ گیا۔ اب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، اور اگر تمہیں شک ہے اس میں جو ہم نے اپنے بندے پر نازل کیا، تو اس جیسی کوئی ایک صورت بنا لو۔ اپنے بندے پر نازل کیا یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل کیا، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہستی ظاہر ہے، اس پہ ایمان لانا انڈرسٹوڈ ہے۔ اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو ہم نے اپنے بندے پر نازل کیا، مطلب جو بندے پر نازل کیا ہے تو وہ اس پہ ایمان لانا از بس ضروری ہے، اس سے ہم منہ موڑ ہی نہیں سکتے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر تمہیں شک ہے اس چیز میں جو ہم نے اپنے بندے پر نازل کی، کہ یہ جو فرشتہ آتا ہے آسمان سے، اللہ کا کلام لے کے آتا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ اطہر پر نازل فرماتا ہے، تو یہ اس میں اگر تمہیں شک ہے، تم یہ سمجھتے ہو کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی عیسائی عالم آ کے سکھاتا ہے یا کوئی جن سکھاتا ہے، تو یہ تمہارے جو وہم ہیں، اگر تمہیں وہم اس طرح کے ہیں اور تم سچا نہیں مانتے ان آیات کو، تو چلو ایسی کوئی ایک صورت بنا کے دکھا دو مجھے۔ اب ان کو اللہ تعالیٰ نے ایسے بچوں کی طرح ٹریٹ کیا ہے ان کے ساتھ کہ تم چلو یہ کر کے دکھا دو، جیسے بچوں کو ہم شرطیں رکھتے ہیں، کیونکہ وہ بچے نا سمجھ ہوتے ہیں، وہ بھی نا سمجھ تھے، تو اللہ تعالیٰ نے کوشش کی ہے، ہمیں لگتا ہے ایسے جیسے اللہ تعالیٰ نے کوشش کی ہے کہ کسی طرح یہ لوگ سمجھ جائیں، کسی طرح کسی دلیل سے یہ لوگ راہ حق کو اختیار کر لیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر تمہیں شک ہے اس کلام پاک پہ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم لے کے آئے ہیں، تو تم اس جیسی کوئی ایک صورت بنا کے مجھے دکھاؤ۔ اب یہ ایک ایسا مضمون ہے جو قرآن پاک پہ 3 بار آیا ہے۔ پہلی دفعہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر تمہیں شک ہے اس کلام پاک میں جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم لائے ہیں، تو پھر تم اس جیسی ایک کتاب بنا کے دکھاؤ۔ پھر اس کے کچھ عرصے بعد اللہ تعالیٰ نے انہیں حکم دیا کہ اگر تمہیں اس چیز میں شک ہے، جو کتاب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کی اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک، اگر اس میں تمہیں کوئی شک ہے تو اس جیسی کوئی 10 صورتیں ہی بنا لو۔ لیکن وہ مطالبہ بھی پورا نہ ہوا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اب اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ چلو ایک صورت ہی بنا کے دکھا دو اس جیسی، لیکن کیسے؟ یہ تو کلام الہی ہے، نعوذ باللہ اس کے ساتھ کوئی ایسا کلام لکھ سکتا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے پھر فرمایا وَادْعُوا شُهَدَاءَکُمْ، اب اتنی ان کو چھوٹ بھی دے دی، اتنی آسانی بھی دے دی، اتنی فیور بھی ان کو دے دی کہ چلو تم اپنے گواہوں کو بھی بلا لو۔ اب جن کو وہ گواہ سمجھتے تھے، گواہ وہ کن کو سمجھتے تھے؟ ان کا خیال تھا اہل عرب کا کہ جو شاعر لوگ شاعری کرتے ہیں تو وہ خود سے نہیں کرتے، بلکہ وہ جنات انہیں کرواتے ہیں۔ شاعر لوگوں کے پاس جنات ہوتے ہیں جو ان سے شاعری کہلواتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ چلو تم اپنے گواہوں کو بھی بلا لو، اگر تمہیں اس جیسی ایک صورت بنا لو، چاہے اپنے گواہوں کو بلا لو۔ وَادْعُوا شُهَدَاءَکُمْ، وَادْعُوا اور بلاؤ، دعوت دو، بلاؤ،
शुहदाकुम, शुहदाकुम अपने गवाहों को। शुहदा शहीदुन की जमा है जिसका मतलब होता है गवाह, कुम का मतलब तुम या तुम्हारे, मिन से दूनी सिवा, दून इल्लाही अल्लाह के सिवा। लेकिन अल्लाह ताला इसमें गवाह नहीं बनेंगे। फिर जाहिर है वो अगर झूठ बोल रहे हैं, झूठी बात कर रहे हैं, तो अल्लाह ताला ने उनको सामने एक चैलेंज रखा है, एक तहद्दी रखी है। तो अल्लाह ताला ने उनसे ये मुतालबा किया है कि तुम अब एक सूरत बना लाओ, चाहे अपने साथियों को, अपने गवाहों को जिनको शामिल करना चाहते हो करो, मिलजुल के बना लो, लेकिन एक सूरत बना के दिखाओ। अगर तुम मेरी किताब को झूठा समझते हो, मेरे नबी को झूठा समझते हो, तो तुम, हालांकि तुम खुद झूठे हो। तो अल्लाह ताला ने फरमाया बदउ शुहदाकुम मिन दूनिल्लाही, बुला लो अपने गवाहों को अल्लाह के सिवा, इन अगर कुन तुम हो सादिकीन, सच्चे, अगर तुम सच्चे हो तो अपने गवाहों को भी बुला लो। और ये बात तो तयशुदा है, अल्लाह ताला जानते हैं, वो तो दिलों का राज जानते हैं कि वो लोग झूठे थे और वो झूठ बोल रहे थे सिर्फ अपनी अना, अपने तासुब, अपनी ज़िद, अपनी हर धर्मी की वजह से वो कबूल नहीं करना चाहते थे। अच्छा, फिर अल्लाह ताला ने बता भी दिया उन्हें कि वो लोग झूठे हैं। फरमाया फ़ाइन लम तफ़अलू, फ़ाइन पस अगर, लम ना, तफ़अलू तुम करो, तुम कर सको, फ़ाइन लम तफ़अलू और तुम ऐसा ना कर सको, वलन तफ़अलू और हरगिज़ नहीं कर सकोगे। मतलब अल्लाह ताला तो जानते थे कि वो नहीं कर सकते ऐसा, वो कैसे अल्लाह के बराबर का कलाम ला सकते हैं। तो अल्लाह ताला ने पहले से ही पेशेनगोई कर दी कि वलन तफ़अलू, तुम हरगिज़ ऐसा नहीं कर सकते। तो फिर फत्तकू पस डरो, अन्नारल्लती फत्तकुन्नारल्लती डरो उस आग से जो, वकूदुहा, वकूदुहा जिसका ईंधन, जिसका ईंधन, वकूद ईंधन, हाँ उसका, आग का, अन्नासु लोग, वल हिजारा, वकूदु अन्नासु वल हिजारा, तो डरो उस आग से जिसका ईंधन कौन होंगे, लोग और पत्थर। लोग कौन लोग, काफिर लोग जिन्होंने इनकार किया, जो किताब को नहीं मानते, जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान नहीं लाते, जो जिनका ये अकीदा है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी से पूछ के ये कुरान लिख लेते हैं और फिर हमारे सामने कहते हैं कि मुझे अल्लाह ने दिया, नाउज़ुबिल्लाह। तो साथ साथ उनके फिर वो पत्थर, वो बुत भी जाएंगे जहन्नम में, जो जिनकी ये पूजा करते थे, जिनको ये अल्लाह का शरीक ठहराते थे और अपना सिफारशी समझते थे, वो भी साथ जहन्नम में जाएंगे। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला ने उनकी हसरत में मज़ीद इजाफा करना है। वो जहन्नम में खुद तो जाएंगे ही, खुद तो जलेंगे ही, लेकिन साथ उनके वो बुत भी जलेंगे ताकि उनको पता चले कि ये दुनिया में क्या करते रहे। उनकी हसरत में इजाफा हो कि काश हम इन बुतों की पूजा ना करते, काश हम इनको अपना सिफारशी ना समझते। तो उनकी हसरत में इस तरह इजाफा हो जाएगा। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं उइद्दत तैयार की गई है, लिल काफिरीन कुफर करने वालों के लिए, इनकार करने वालों के लिए, अल्लाह का इनकार करने वालों के लिए, अल्लाह के रसूल का इनकार करने वालों के लिए, अल्लाह की किताब का इनकार करने वालों के लिए, आखिरत के दिन का इनकार करने वालों के लिए ये आग तैयार की गई है जिसका ईंधन पत्थर और इंसान होंगे। अब ये आयत जो है उइद्दत लिल काफिरीन, बज़ाहिर तो इसमें वईद नज़र आ रही है काफिरों के लिए, लेकिन दरपर्दा इसमें मुसलमानों के लिए खुशखबरी भी है। अल्हम्दुलिल्लाह जब हम इस आयत को पढ़ते हैं तो दिल को एक सुकून मिलता है कि शुक्र है अल्लाह का, तूने हमें इनमें से नहीं बनाया, या अल्लाह शुक्र है तेरा। और फिर ये भी तसल्ली होती है कि अल्लाह ताला के कलाम है, अल्लाह ताला ने कह दिया है कि ये काफिरों के लिए आग तैयार की गई है। तो फिर दिल को तसल्ली होती है कि शुक्र है अल्लाह का कि हम तो अल्लाह को मानने वाले हैं, हम तो अल्लाह के नबी पर ईमान लाने वाले हैं, हम तो अल्लाह की किताब को मानते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हम तो आखिरत पर यकीन रखते हैं। ये अल्लाह ही की तौफीक और उसी की रहमत है। लेकिन इस आयत को पढ़ने से एक तरफ तो काफिरों पे अफसोस होता है और दूसरे दिल को तसल्ली मिलती है कि शुक्र है कि ये सिर्फ उनके लिए है, आग हमारे लिए नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह। फिर फरमाया, साथ ही अल्लाह ताला ने मोमिनीन का जिक्र फरमा दिया इस आयत में। अब यहाँ तक तो था जिक्र दूसरी आयत में, तीसरी आयत में था रसालत का जिक्र, उसके बाद आखिरत का जिक्र आया। अब आखिरत का जिक्र, पहले काफिरों के साथ क्या सलूक होगा और उसके बाद अब मोमिनों को खुशखबरी सुनाई जा रही है इस आयत के आखिर में। फरमाया
वबश्शिर अल्लज़ीना, और बशिर खुशखबरी दे दीजिए, अल्लज़ीना उन लोगों को, आमनू जो ईमान लाए, खुशखबरी दे दीजिए उन लोगों को, खुशखबरी है उन लोगों के लिए जो ईमान लाए। ईमान लाए से क्या मुराद है कि वो अल्लाह पर ईमान लाए, वो अल्लाह के रसूलों पर ईमान लाए, वो अल्लाह के फ़रिश्तों पर ईमान लाए, वो अल्लाह की किताबों पर ईमान लाए, और वो यौम आखिरत पर ईमान लाए। ये ईमानियात हैं, एक मुसलमान का इस पर ईमान होना ज़रूरी है, जिसे अकायद खमसा भी कहते हैं, ईमानियात भी कहते हैं। तो हमारे ये 5 अकायद हैं जो सब मुसलमानों को पता होने चाहिए, दिल में दिमाग में हर वक्त होने चाहिए, और आखिरत में भी सबसे पहले अकीदे के बारे में पूछा जाएगा। ये हमारा अकीदा है मुसलमानों का कि अल्लाह पर ईमान, अल्लाह एक है, फ़रिश्तों पर ईमान के फ़रिश्ते अल्लाह ताला की बनाई हुई नूरानी मखलूक है जो अल्लाह ताला के काम सर अंजाम दे रही हैं दुनिया में, और तीसरे रसूलों पर ईमान कि अल्लाह ताला ने इंसानों की हदायत और रहनुमाई के लिए वक्तन फ़वक्तन दुनिया में रसूल भेजे, 1,24,000 तकरीबन पैगम्बरों की तादाद। और फिर हमारा ईमान है कि अल्लाह ताला ने इल्हामी किताबें नाज़िल फरमाई, उन रसूलों को दी ताकि वो इंसानों की रहनुमाई कर सकें सही तरीके से, जिनमें सोफ़ इब्राहीम है, सोफ़ मूसा है, तौरात है, ज़बूर है, अंजील है और कुरान पाक है। इन सब पर हमारा ईमान होना चाहिए। और फिर ये कि आखिरत का दिन आना ज़रूरी है, मौत बरहक है, और बातुल मौत पे हमें यकीन होना चाहिए कि मौत के बाद हमें उठना है, हशर का मैदान कायम होगा, वहाँ पे हिसाब किताब होगा, नेक लोग जन्नत में जाएंगे और बुरे लोग जहन्नम में जाएंगे। तो ये हमारे जो अकायद हैं 5, इसके मानने वालों को अल्लाह ताला ने फरमाया वल्लज़ीना आमनू, और वबश्शिरिल्लज़ीना आमनू, और खुशखबरी है उन लोगों के लिए जो ईमान लाए। जिन जिन चीज़ों पे अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया उन चीज़ों पर ईमान लाए। अच्छी और बुरी तकदीर पर ईमान भी इसमें आ जाता है। फिर फरमाया व आमिलुस्सालिहात, और जिन्होंने नेक अमाल किए। अब आमलुस्सालिहात से कुरान पाक भरा पड़ा है। अगर हम आमलुस्सालिहात को देखें तो उसमें पहले अरकान इस्लाम आ जाएंगे, 5 अरकान जो अल्लाह ताला ने हमें दिए हैं, ज़रूरी इबादत अहम, जिनके बगैर गुजारा ही नहीं, जिनको करना फ़र्ज़ है, जो फ़राइज़ हैं, जिनकी किसी तरह से भी छुटकारा जिससे मुमकिन नहीं है, और जो नहीं करता वो दीन इस्लाम से खारिज हो जाता है। वो कौन से 5 अकायद हैं? पहले तो शहादत देना अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। दूसरे नमाज कायम करना, तीसरे रोज़ा रखना, चौथे ज़कात देना, और 5वें अल्लाह ताला के घर का हज करना अगर उसकी इस्तिताअत रखता हो तो। ये 5 अकायद जो हैं ये हमारे साले में आ जाते हैं। इसके बाद दूसरे नंबर पे हकूक़ व फ़राइज़ आ जाते हैं, वालिदैन के हकूक़, औलाद के फ़राइज़, फिर उस्ताद के, शागिर्द के, फिर रिश्तेदारों के, पड़ोसियों के। ये सारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें अमल करके और अपनी अहादीस मुबारका में बता दिया हमें सारा कुछ। तो इसके अलावा जो लेन देन के असूल हैं वो भी कुरान ने बता दिए, हलाल व हराम के बारे में भी बता दिया, जायज़ नाजायज़ का भी बता दिया। हर तरह के जो अहकामात थे कुरान ने हमें बता दिए, वो अमाल सालिहा हमें आएंगे। तो उसके लिए पढ़ने की ज़रूरत है, कुरान को पढ़ने की ज़रूरत है, अहदीस पढ़ने की ज़रूरत है, सीरत की किताबें पढ़ने की ज़रूरत है। तब हमें ज़्यादा डीपली पता चलेगा कि अमाल सालिहा में कौन कौन सी चीज़ें आती हैं और अमाल सय्या में कौन कौन सी चीज़ें आती हैं। तो अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे कि हम सब अमाल सालिहा करने के काबिल हों, उसकी तौफीक से। फरमाया वबश्शिरिल्लज़ीना आमनू, और खुशखबरी दे दीजिए ईमान वालों को, वामिलुस्सालिहाती, जिन्होंने नेक अमाल किए, अन्ना लहुम, अन्ना बेशक, लहुम उनके लिए। आपने कुरान पाक में अन्ना का लफ्ज़ भी पढ़ा है और इन्ना का लफ्ज़ भी पढ़ा है, दोनों का मतलब होता है बेशक। अन्ना लहुम बेशक उनके लिए, या इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, इन्ना का लफ्ज़ भी बेशक के लिए आता है। फ़र्क क्या है दोनों में कि इन्ना हमेशा जुमले के शुरू में आता है और अन्ना दरमियान में आता है। जैसे वबश्शिरिल्लज़ीना आमनू व आमिलुस्सालिहाति अन्ना लहुम जन्नातिन, ये अब दरमियान में अन्ना आ गया,
اور شروع میں اگر ہو تو اس کا مطلب بھی بے شک ہوتا ہے، اور انا ہمیشہ درمیان میں آتا ہے۔ تو فرمایا جنات، ان کے لیے باغات ہیں۔ جنات، باغات کو عربی میں کہتے ہیں جنہ۔ تو جنات ہیں، باغات ہیں، تجری بہتی ہیں، تجری بہتی ہیں، من سے تحتہا ان کے نیچے، الانہار نہریں۔ اب ایمان والوں کے لیے کیا خوشخبری اللہ تعالیٰ نے دی کہ ان کے لیے باغات ہیں، اللہ تعالیٰ نے تیار کیے ہوئے ہیں، ایسے باغات جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں۔ اب اس کا ترجمہ ہم نیچے بھی کر سکتے ہیں، اور اس کا ترجمہ ہم یہ بھی کر سکتے ہیں کہ ایسے باغات ہیں جن کے دامن میں نہریں بہتی ہیں۔ مطلب باغات اونچائی پہ ہیں اور دامن میں نہریں بہہ رہی ہیں، جن سے آٹومیٹیکلی ان کی جڑوں کو پانی جا رہا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہاں مسلمانوں کو بہت بڑی خوشخبری سنائی ہے کہ ان کے لیے ایسے باغات اللہ نے تیار کر رکھے ہیں۔ جو لوگ ایمان لائے، جو لوگ نیک عمل دنیا میں کرتے رہے، ان کے لیے ایسے باغات تیار کیے ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں۔ اور پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کلما جب کبھی، کلما جب کبھی، روزی کو انہیں رزق دیا جاتا ہے، جو جنت میں جانے والے ہیں انہیں جب رزق دیا جاتا ہے، منہا اس میں سے، ہا باغات میں سے، جنات میں سے، جب انہیں رزق دیا جاتا ہے، من سے ثمرتن پھل، جب انہیں ان باغات کے پھلوں میں سے کھانے کو دیا جاتا ہے، رزق دیا جاتا ہے، رزق کالو تو وہ کہتے ہیں، کالو تو وہ کہتے ہیں، ہاذا یہ، الذی جو، رزقنا ہمیں دیا گیا تھا، من قبل اس سے پہلے۔ تو وہ کہیں گے جب اللہ تعالیٰ کے پاس ہم جائیں گے تو اللہ تعالیٰ فوری جب مہمانوں کی طرح کھانا دیں گے مسلمانوں کو، مومنوں کو، جنتیوں کو، تو اس میں وہ جو پھل رکھا جائے گا تو وہ کہیں گے ایسا تو ہم نے پہلے بھی کھایا ہے، یعنی دنیا میں بھی ہم نے ایسا ہی رزق کھایا تھا جو اب ہمارے آگے نزل کے طور پہ رکھا گیا ہے، مہمان نوازی کے لیے جو رکھا گیا ہے رزق، وہ تو ہم دنیا میں پہلے بھی کھاتے رہے ہیں۔ وَأُوتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا، وَأُوتُوا اور دیا جائے گا ساتھ، متشابہن ملتا جلتا۔ تو وہ جو نزل ان کو فوری مہمانی کے طور پہ کھانا دیا جائے گا وہ اس سے ملتا جلتا ہی ہوگا جو دنیا میں پھل ہم کھاتے ہیں، لیکن فرق کیا ہے کہ دیکھنے میں تو وہ ہمیں دنیا کے پھلوں جیسا لگے گا، لیکن جب اسے کھائیں گے تو وہ ذائقے میں بالکل فرق ہوگا، اور زمین و آسمان کا فرق ہوگا کہ وہاں کا ذائقہ ہی اور ہے، اور یہاں سے ملتا جلتا دیکھنے میں تو ہے لیکن اس کا ذائقہ بے مثال ہوگا۔ وَلَهُمْ اور ان کے لیے، فِيهَا اس میں، ازواجن بیویاں ہیں، مطہرۃ پاکیزہ، وَهُمْ اور وہ، فِيهَا اس میں، خالدون ہمیشہ رہیں گے۔ تو پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کے لیے جنت میں باغات ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں، پھر وہاں ان کو نزل کے طور پر، مہمانی کے طور پر جو پھل پیش کیا جائے گا جاتے ہی، تو اس میں وہ کہیں گے کہ یہ تو ویسا ہی ہے جیسا ہم دنیا میں کھاتے رہے، تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ یہ اس سے ملتا جلتا ہی ہے، لیکن اس کا ذائقہ جو ہے وہ جب وہ کھائیں گے جنتی تو انہیں پتہ چلے گا کہ یہ دیکھنے میں تو ویسا ہے لیکن اس کا ذائقہ ویسا نہیں، ذائقہ ان کا بہت شاندار ہے، دنیا کے رزق سے زیادہ اچھا ان کا ذائقہ ہوگا، بہت اچھا ہوگا۔ تو ان کے لیے صرف رزق ہی نہیں ہے بلکہ ان کے لیے وہاں گھر بسانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے بیویوں کا بھی انتظام کر رکھا ہے، اور ان کے لیے پاکیزہ بیویاں ہوں گی وہاں۔ اب زوج کا لفظ جو ہے وہ شوہر اور بیوی دونوں کے لیے آتا ہے عربی میں، زوج، تو ظاہر ہے خواتین کے لیے وہاں شوہر ہوں گے اور مردوں کے لیے وہاں بیویاں ہوں گی، انڈرسٹوڈ ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے آخر میں بہت بڑی خوشخبری دے دی کہ وہ وہاں ہمیشہ رہیں گے۔ خالدین کا لفظ جو ہے وہ خلد سے ہے، خلد کا مطلب ہوتا ہے ہمیشہ رہنے کی جگہ، اسی لیے جنت کا ایک نام بھی خلد ہے، جنت کو بھی خلد کہا جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو خلد میں جانے کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنے ایسے بندوں میں شامل فرمائے جو اللہ تعالیٰ کی ان آیات کے پہ پورا اترتے ہوں، اللہ تعالیٰ کو ایک مانیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر ایمان لائیں، اللہ کی کتاب کو مانیں، اور اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں احکامات دیے ہیں نیک اعمال پہ نیک اعمال کریں اور برے اعمال سے بچنے کی توفیق دے اللہ تعالیٰ ہمیں، اور یہ کہ اس کا نتیجہ یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ پھر سب مسلمانوں کو با جماعت جنت میں داخل کرے، آمین۔
وما علینا الا البلاغ۔ یہ تھا ہمارا آج کا لیسن، سورۃ البقرہ، رکوع نمبر 3، آیات 21 سے 25 تک۔ یہ آپ نے یاد کرنا ہے، اس کا اسکرین شاٹ لیں، الفاظ معنی یاد کریں اور اس کو سمجھنے کی کوشش کریں ان آیات کو، اور جو اللہ تعالیٰ کا اس میں مطالبہ ہے اس کو پورا کریں، اور ساتھ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے فرما بردار بندوں میں سے ہو جائیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔